बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। आज हम बात करेंगे कुछ अजीबो गरीब और दिलचस्प पेश गोइयों के हवाले से जो मुख्तलिफ माहिरीन इल्म नजूम, माहिरीन इल्म जफ़र, माहिरीन इल्मुल आदाद ने की हैं। और उनका कहना है कि पिछले कई हफ्ते से सितारों की आसमानी कौंसल में धोखे का पीरियड चल रहा है जो अगले 6 माह तक जारी रहेगा। पहला धोखा इमरान खान के साथ हुआ है, जो पिछले दिनों आपने देखा कि किस तरह अचानक ये सारा कुछ बिसात पलटी गई। और ताज़ा तरीन धोखा जो दूसरा धोखा बता रहे हैं जो माहिरीन, वो आसिफ अली जरदारी के साथ हुआ है। और इन्हीं माहिरीन का कहना है कि अब एक और तीसरा धोखा जहांगीर तरीन और अलीम खान के साथ होगा, जो अगले 6 माह है इस दौरान सामने आएगा। तो ये जो धोखों की हैट्रिक हुई है, ये एक ख़ास पीरियड चल रहा है। ये न सिर्फ धोखे सियासत में हो रहे हैं बल्कि जो लोगों की निजी ज़िंदगियां हैं, माहिरीन का ये कहना है कि उनमें भी ये धोखों का पीरियड चल रहा है। इसलिए जो हमारे सुनने वाले हैं, हम उन्हें ये कहना चाहेंगे कि आप अगले 6 माह तक ख़ासे मोहतात रहिए अपनी निजी ज़िंदगियों, अपनी कारोबारी हवाले से भी, कि ये जो धोखे का पीरियड है ये पूरा एक सिस्टम है जो लोग इस पर बिलीव रखते हैं। असरात पर, आसमानी जो सितारों के असरात हैं या जो दीगर इस उलूम के हवाले से असरात हैं। तो ये अजीबो गरीब जो पेशगोइयाँ हैं ये हम आपके साथ शेयर करेंगे इसी वीडियो में। और मुल्की हालात कुछ ऐसे हैं और खौफ व हरास की चूँकि खौफ व हरास की ये जो कैफियत है आप समझ रहे हैं नाज़रीन, सियासी कारकुनों के लिए भी है। इस हवाले से ये जो माहिरीन हैं उन्होंने भी इस ख़ास तौर पर इस ख्वाहिश का इजहार किया है कि उनका नाम ना लिया जाए, उनकी शनाख्त ज़ाहिर न की जाए। इसलिए हम किसी भी माहिरीन इल्म नजूम का नाम नहीं ले रहे, इल्म जफ़र का, इल्मुल आदाद का। और जो पामिस्ट हज़रात हैं जिनके साथ हमारी इस हवाले से बात हुई है, ये जो ताज़ा तरीन नई पेशगोइयाँ हम आज आपके लिए लेकर आए हैं, तो हम किसी का नाम नहीं लेंगे। तफ़सीलात से पहले हम अपने नाज़रीन से जो नए आने वाले दोस्त हैं उनसे गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, जरदारी और शुजात मिलकर पंजाब में झंडे गाड़ने के जो मंसूबे बना रहे थे, वो हमने आपको पिछली वीडियो में भी बताया कि किस तरह घर के भेदी ने लंका ढाई और मखदूम सैयद अहमद महमूद के इंतहाई करीबी सर्कल से ये खबर लीक हुई और जहांगीर तरीन तक पहुंची। और जहांगीर तरीन से फिर होती हुई अलीम खान, मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ तक पहुंची। तो फिर ये आप देख सकते हैं कि ये धोखा किस तरीके से इस्तेमाल हुआ। और जहांगीर तरीन ने अचानक कलाबाजी खाई अलीम खान के साथ मिलकर। और अलीम खान जा रहे थे नून लीग में और जहांगीर तरीन जा रहे थे पीपल्स पार्टी में। और दोनों ने एक धोखा किया, जो पुराने वादे किए गए थे उनसे फिर गए और फिर इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी लॉन्च कर दी। उससे पहले इमरान खान के साथ धोखा हुआ, जो उनके करीब तरीन साथी थे जिन्होंने साथ जीने मरने की कस्में खाई थी। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करना शुरू कर दी दबाव पर, इस्टेब्लिशमेंट के दबाव पर, हुकूमत के दबाव पर। और इमरान खान का साथ छोड़कर या तो उन्होंने गैर सियासी होने के ऐलानात करना शुरू कर दिए, या कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ झुकाव इख्तियार कर गया और कोई नून लीग की तरफ। और फिर ये सब मिलकर इन्होंने एक नई तहरीक इंसाफ की तश्कील कर दी है, जिसका नाम उन्होंने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी रख दिया है। तो एक जो जरदारी और शुजात के लिए बारूदी सुरंग साबित हुई है, जो मखदूम सैयद अहमद महमूद का इनर सर्कल है, इसके हवाले से जरदारी साहब के क्या ख्यालात हैं, उन्हें इस धोखे पर कितना रंज है, कितना दुख है, आप इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। एक जरदारी सब पर भारी का जो नारा था, इस हालिया वाक़े ने, हालिया धोखे ने उसे शदीद नुकसान पहुँचाया है। और जो माहिरीन इल्म नजूम हैं उनका ये भी कहना है कि 2023 पाकिस्तान में मौरूसी सियासत के दफन होने का साल है। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि ये जो धोखेबाजी चल रही है, न सिर्फ PDM वाले
اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ دھوکہ کریں گے، بلکہ اسٹیبلشمنٹ بھی اپنے وعدے پورے نہیں کر پائے گی پی ڈی ایم کے ساتھ جو کیے جا رہے ہیں۔ جو سلوک عمران خان کے ساتھ ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، وہی سلوک کسی نہ کسی انداز میں پی ڈی ایم کی رکن جماعتوں کے ساتھ بھی ہوگا، اور ان کے ساتھ کیے گئے تمام وعدے پورے نہیں ہوں گے۔ ایک ابتدائی مظاہرہ تو آپ نے دیکھ لیا کہ پہلے یہ طے کیا گیا تھا کہ عمران خان کو ختم کر کے جو اس کے حلقے ہیں وہ جو مال غنیمت ہے وہ بانٹا جائے گا نون لیگ میں اور پیپلز پارٹی میں، لیکن اس کے یہ کام اپنے انجام تک نہ پہنچا، اور ایک چوتھی قوت ملک کی سیاست میں چوتھی بڑی قوت تشکیل دے دی گئی ہے استحکام پاکستان پارٹی۔ اس دھوکے پر دونوں جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ ناراض تھیں، لیکن پھر انہیں فوری طور پر راضی کرنے کے لیے یہ طے کیا گیا کہ یہ جو تحریک جو استحکام پاکستان پارٹی ہے وہ انتخابی ایڈجسٹمنٹ کرے گی۔ چونکہ زرداری صاحب تازہ کلین بولڈ ہوئے ہیں، اس لیے وہ سخت غصے میں تھے، اس لیے انہوں نے فوری طور پر اس تجویز پر کوئی رد عمل نہیں دیا، اور انہوں نے کہا کہ اچھا ہم دیکھیں گے، ہم سوچیں گے کہ اب ہم نے کیا کرنا ہے۔ لیکن نواز شریف فوری طور پر تیار ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ زیادہ قریب ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اس وقت، اور وہ زیادہ بڑی ضرورت ہے اسٹیبلشمنٹ کی اس وقت، تو اس لیے جو جہانگیر ترین ہیں وہ فوری طور پر ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ۔ ایک اور جو مسئلہ بنا ہوا ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ جو ہمارے ماہرین علم نجوم ہیں، جو روحانی شخصیات ہیں، ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو لوگ بظاہر یہ سمجھ رہے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف کی سیاست جو ہے وہ اور میاں محمد شہباز شریف کی سیاست کی جو وراثت ہے وہ محترمہ مریم نواز شریف اور جناب حمزہ شہباز شریف کو منتقل ہوگی، اور جو آصف علی زرداری کی سیاست کی وراثت ہے وہ محترم جناب بلاول بھٹو زرداری اور محترمہ آصفہ بھٹو زرداری کو منتقل ہوگی۔ لیکن جو ماہرین علم نجوم ہیں ان کا یہ کہنا ہے، جو ماہرین ہمارے مختلف علم جفر اور علم الاعداد کے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو 2023 ہے یہ موروثی سیاست کے دفن ہونے کا سال ہے، اس لیے یہ جو پچھلے 75 برسوں سے یہ سیاست نسل در نسل چلتی آ رہی تھی، اب یہ سسٹم بدل جائے گا۔ اور انہوں نے تو کچھ لوگوں نے تو یہاں تک پیش گوئی کی ہے کہ جو 2023 ہے اس میں عام انتخابات کا اعلان تو ہوگا، لیکن پھر اچانک سب کچھ بدل جائے گا، اور 2-3 سال کے لیے 2.5-3 سال کے لیے ماشاء اللہ یا وردی والا یا بغیر وردی والا یا قومی حکومت یا اس طرح کی کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے گی کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو جائیں گے، اور پھر ملک میں کچھ ایسا نظام کی تبدیلی ہوگی کہ جس کے بعد یہ موروثی سیاست کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ یہ جو الیکٹیبلز والا دھندا ہے، الیکٹیبلز والا کھاتا ہے، یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ دوسرا جو فارمولہ ماہرین یہ بتا رہے ہیں کہ الیکٹیبلز کے خاتمے کا طریقہ پھر یہ ہو سکتا ہے کہ عوامی لہر اٹھے اور 1970 ریپیٹ ہو۔ 1970 میں آپ نے دیکھا ہوگا ناظرین کہ اس 1970 سے پہلے کے جو بڑے بڑے سیاسی گھرانے تھے، سیاسی خانوادے تھے، ان کی نشستیں جو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان عوامی لیگ تھی شیخ مجیب الرحمان کی، انہوں نے بڑے بڑے برج الٹ دیے تھے 1970 میں، اور ایک نئی جو ایک سمجھ لیں کہ سیاسی شخصیات پیدا ہو گئی تھی ملک میں، اور جو پچھلے ساری موروثی سیاست تھی اس کا تیا پانچا ہو گیا تھا۔ تو اس لیے اب 2 طریقے بتائے جا رہے ہیں ماہرین کی طرف سے کہ ان 2 میں سے کوئی ایک طریقہ سامنے آئے گا، اور یہ جو موروثی سیاست ہے ملک پاکستان میں اس کا خاتمہ ہو جائے گا۔ تو یہ جو الیکٹیبلز ہیں جو بار بار سیاسی جماعتیں بدلتے ہیں، کبھی ایک سیاسی جماعت میں کبھی دوسرے میں، اور جو تمام برائی ہے ناظرین وہ میاں نواز شریف کے حصے میں آتی ہے، آصف علی زرداری کے حصے میں آتی ہے، یا عمران خان کے حصے میں آتی ہے، یا پرویز مشرف کے حصے میں آتی ہے، یا ضیاء الحق کے حصے میں آتی ہے، یا بھٹو کے حصے میں آتی ہے، یا صدر ایوب خان کے حصے میں۔ لیکن جو اس کے اصل بینیفیشری ہیں، یہ جو الیکٹیبلز ہیں، یہ جو سیاسی گھرانے ہیں، موروثی سیاست کرنے والے لوگ ہیں، یہ ہمیشہ سے اقتدار میں ہیں، اور ان کو کوئی بدنامی نہیں ملتی، ان پر کوئی سختی نہیں ہوتی، بلکہ انہیں بڑے آرام کے ساتھ نئے دور حکومت میں نئے کپڑے پہنا کر دوبارہ برسر اقتدار لایا جاتا ہے۔ لیکن جو ہمارے ماہرین علم نجوم ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ باب اب بالکل بند ہونے جا رہا ہے،
اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ تو پھر عمران خان ہی کی فتح ہے جو تبدیلی چاہتے تھے۔ ہو سکتا ہے اس تبدیلی میں ان کا اتنا کردار نہ ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کا مرکزی کردار ہو، یہ تو اللہ رب العزت ہی بہتر جانتا ہے، لیکن یہ تبدیلی انہیں آسمانی کونسل پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ دنیا جہان کو جو دھوکے دیتے آئے ہیں 75 برسوں میں، نہ جانے کس کس سیاسی جماعت کو اور کس کس لیڈر کو ان الیکٹیبلز نے دھوکے دیے ہیں، تو اس بار تاریخ کا سب سے بڑا دھوکہ خود ان کے ساتھ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ یہ 6 ماہ جو موجودہ 6 ماہ ہیں یہ آسمانی کونسل پر دھوکوں کا راج ہے۔ دھوکوں کا جو راج ہے اس کا نتیجہ آپ کے سامنے کچھ تو آ چکا ہے اور باقی جلد آنے والا ہے۔ اس حوالے سے جو مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، اور ہم کوشش کریں گے کہ جو سیاسی پیش گوئیاں ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں مستقبل قریب میں بھی۔ اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو اجازت دیجیے۔ آپ نے اپنا، اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔